अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि ठीक होंगे। अल्लाह के फजल करम से मैं भी ठीक हूँ। आप जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। मेरी तरफ से सबको हज मुबारक, ईद मुबारक, बहुत सारी मुबारक। तो अभी हम जानवर जो है ना, बच्चा हम ज़िबा कर रहे हैं। तो ये सब बाहर वालों के हिस्से हैं। तो सबके इंशाल्लाह ना भी लेंगे यहाँ इंशाल्लाह। गरीबों के लिए तो सारे अभी गरीबों मैं को तकलीफ यही करेंगे जानवर है माशाल्लाह से बहुत ही तगड़ा जानवर है। हाँ, तो अभी सबके नाम लेना चाहती हूँ। तो अल्लाह ताला सबके हिस्से कबूल करे। हाँ, तो सबसे पहले एक बाजी है नूर अफशा अमेरिका से। हाँ, तो उसने हिस्सा मिलाया है जी। और दूसरा हिस्सा है अस्करी जमाल मरहुमा। हाँ, वो बाजी नूर अफशा की है। हाँ, तो जो है ना, एक उसका हिस्सा है। हाँ, तो तीसरा हिस्सा है जफर शाह यूके से। हाँ, यूके से। तो उन्होंने भी हिस्सा मिलाया है। तो एक सिस्टर है, तो उसने कुर्बानी करवाई है हसन के नाम की। तो अभी जो है ना, जानवर भी बन रहा है। एक एक हिस्सा सबका है। हाँ, तो बाजी सैका की फैमिली है, तो इन्होंने भी हिस्सा मिलाया एक। और दो हिस्से निसार वेलफेयर ट्रस्ट वालों की तरफ से। हाँ, तो उनकी सपोर्टर है, उन्होंने हिस्सा मिलाया। तो अल्लाह ताला 7 हिस्से पूरे हो गए जी। 7 हिस्से पूरे हैं, तो सबके नाम हमने ले लिए हैं जी। तो अभी इसको ज़िबा करेंगे इंशाल्लाह अल्लाह की राह में। तो इंशाल्लाह तो सब पहले दुआ करेंगे इंशाल्लाह। इस कुर्बानी को, इस जज्बे को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। जिन हमारे दूर बैठे हुए, मुल्क से दूर बैठे हुए मर्द और औरतों ने, हमारे बहन भाइयों ने इसमें हिस्सा डाला है, एतमाद किया है, या अल्लाह उनके हिस्सों को कबूल मंजूर फरमा, अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। उनके खास कर जो बुरासा और रिश्तेदारों में से बुजुर्ग पर्दा कर गए, उनके लिए इसको सदका जारिया बना, ईसाले सवाब बना। हमारे ख़ानदान वालों के लिए इसको सदका जारिया और इस इसार और क़ुरबानी को कबूल मंजूर फरमा। आइंदा आने वाली ज़िंदगी हमें हिदायत वाली ज़िंदगी नसीब फरमा, नमाज रोज़े वाली ज़िंदगी नसीब फरमा। करीम मौला, इस जानवर की क़ुरबानी हम दे रहे हैं, हमें भी अपने रास्ते में कुर्बान होने की तौफीक इनायत फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। व सल्लल्लाहु अला नबी व अला आलिहि व सहबिहि व अहलि बैति अजमईन। तो निसार वेलफेयर ट्रस्ट वालों की तरफ से ये हिस्सा हम कुर्बानी का कर रहे हैं। तो उनका बकरा लिया है हमने। तो माशाल्लाह जो है ना, अभी इसे हम ज़िबा करेंगे और इसका गोश्त बनाएंगे। तो ये गरीबों में तकसीम करेंगे। तो जो है ना, अभी दुआ भी करवा लेते हैं। मुबरी साहब भी आए हुए हैं, तो जो है ना, उनसे दुआ करवाते हैं इसके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व आलिहि व असहाबिहि व अहलि बैतिहि अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ऐ करीम मौला, ऐ करीम रब, हमारे हाल पर रहम फरमा, पूरे पाकिस्तानी कौम पर रहम फरमा। और हमारे पाकिस्तानी भाई जहाँ जहाँ कहीं मुक़ीम हैं, बैरून ममालिक, बिलखुसूस भाई निसार, जिनके लिए ये कुर्बानी की निसार वेलफेयर ट्रस्ट वालों की तरफ से, निसार वेलफेयर ट्रस्ट, चलो ठीक है, मैंने ले लिया है। हाँ, ट्रस्ट वालों की तरफ से ये जो कुर्बानी की गई है, ये अजीम जज्बा है। और उन दोस्तों की, साथियों की कोशिश और मेहनत से इसका गोश्त गरीबों में तकसीम किया जाएगा। करीम मौला अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। और दरमियान में जो ज़रिया बने हैं हमारे बहन भाई, उनके मालो जान में भी बरकत नसीब फरमा। और इस किस्म के जो भी दोस्त भाई बहनें हमारी ये जो काम करते हैं नेकी का, ये यकीनन तेरी मखलूक की खिदमत का जज्बा है। करीम मौला, इस खिदमत के जज्बे को कबूल मंजूर फरमा। आज अजीम दिन है, हमारे पाकिस्तान के हाल पर रहम फरमा। माशी तौर पे जो कमज़ोरियाँ हैं, अल्लाह की मखलूक बिलखुसूस गरीब परेशान है। करीम मौला, हमारे पाकिस्तान को तरक्की नसीब फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। व सल्लल्लाहु अला नबीजिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व अहलि बैति अजमईन। तो अभी इसको ज़िबा करेंगे। ट्रस्ट वालों की तरफ से दुआ भी हमने करवा दी है। तो उनका ये बकरा हम ज़िबा कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनकी ये कुर्बानी कबूल करे। हाँ, तो अभी ये जो है ना, हम इसको ज़िबा करेंगे और इसका जो गोश्त है वो बना के गरीबों में इंशाल्लाह तकसीम करेंगे हर जगह पर, जहाँ तक पहुँच जाएगा। तो अभी जो है ना, बछड़े को जो है ना ज़िबा किया था। ज़िबा करने के बाद गोश्त जो है ना इधर अलग कर दिया है। अभी भी कुछ खार जो है ना वो उतारते हैं, ऐसे जैसे जैसे वो लेके आ रहे तो उसको गोश्त छोटे छोटे काट बना रहे हैं। तो अभी थोड़ी देर तक ये गोश्त जो है ना छोटा छोटा बन जाएगा। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा इंतज़ाम हुआ है। अल्लाह हर किसी के
حصے تھے رب سے قبول کرے. تو ان کو بلایا تو یہ جو ہے نا بنا کے نسبت دے کے پھر چلے جائیں. عمران اترک ہو جائے. جو ہڈی والا گوشت ہے نا وہ علیحدہ کریں اور جو ماس والا ہے نا وہ علیحدہ کریں کیونکہ ہڈیاں علیحدہ وہ اکٹھی کریں گے بنا کے اور جو ماس والا ہے نا وہ علیحدہ کریں گے. پھر الگ الگ کرنا پھر ان شاء اللہ سب کو تقسیم کر دیں گے. تو یہ کہیں گے سر ہڈی والا گوشت کرو تو وہ جو ہے وہ سارا ماس وہ بنا رہے ہیں. الحمدللہ جو ہے نا ذبح کر کے ہم نے جو ہے نا گوشت یہ بنا رہے ہیں سب. تو یہ دیکھیں جی جو ہڈیوں والا گوشت ہے وہ علیحدہ کر رہے ہیں اور جو اس میں ہوجری بھی ہوگی اور کلیجے وغیرہ سب کچھ ہوگا نا. یہ ایسا سمجھ لے کہ جو بھی آئے ہوئے ہیں نا یہ فیملیوں کی طرف سے آئے ہوئے ہیں. ہاں تو یہ اپنا حصہ پہ لے کر جائیں گے. ہاں تو یہ غریب فیملی ہیں بالکل. تو ان کے بندے ہیں ان کے آئے ہوئے ہیں تو جو ہے نا ان کو بھی حصہ دیں گے سب کو. اور جو جس در تک پہنچے گا انشاءاللہ یہ گوشت ہم تقسیم کریں گے. جی بالکل جو ادھر آ جائیں گے ان کو دیں گے. تو یہ باقی سب کا بچے دینا کا قبول کرے اللہ پاک جو ہے نا. ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی عید گزر رہی ہے. تو میری طرف سے سب بہن بھائیوں کو عید مبارک پھر سے. تو جو ہے نا ماشاءاللہ موسم بہت گرم ہے گرمی بہت زیادہ ہے. گرمی تو ہے ادھر پنکھا چلایا ہوا ہے لیکن لگایا ہوا ہے. تو ادھر کولر بھی پانی کا بھر کے رکھ دیا ہے. یہ دیکھیں بچے آ رہے ہیں پی رہے ہیں پنکھے میں. کچھ یہ بنا رہے ہیں ہاں ماشاءاللہ سے گوشت. بہت اچھا انتظام ہے. ہاں تو جب گوشت بن جائے گا تو اس کو شاپروں میں ڈال کے پھر تقسیم کریں گے. ہاں دعا کرا کے پھر تقسیم ہاں دعا کروا کے پھر تقسیم کریں گے. ٹھیک ہے. الحمدللہ ہمارا جو بکرے کا گوشت تھا وہ بھی تیار ہو چکا ہے اور جو بچے کا تھا وہ بھی تیار ہو چکا ہے. تو ابھی جو ہے نا ہم دعا بھی انشاءاللہ کروائیں گے. اور پہلے جو ہے نا نثار ویلفیئر ٹرسٹ والوں کی طرف سے یہ بکرا تھا تو ہم نے یہ بھی گوشت یتیموں میں غریبوں میں تقسیم کرنا ہے. اور بابا جی ابھی تو آپ دعا کر دیں سب کے لیے جنہوں نے حصہ ملایا بڑے جانور میں بھی حصے ملائے گئے ہیں نثار ویلفیئر ٹرسٹ والوں کی طرف سے. تو یہ بھی ہم نے غریبوں میں یتیموں میں سب جن بہن بھائیوں نے حصے ملائے ہیں سب نے سب کے جو ہے نا حصے تقسیم کر دیں گے انشاءاللہ. تو سب کے لیے دعا کرتے ہیں ہر جس کی ہم مشکلات ہے اللہ پاک آسان کرے. اور جو ہے نا آج بڑا دن ہے سب دعا کر دیں ان کے لیے جنہوں نے حصے ملائے ہیں جن لوگوں نے بھی حصے ملائے ہیں نا جو پریشانیاں ان کی جو مشکلات ہیں وہ حل ہو جائے. ہاں چل دعا کریں. میرے مولا کریم ہے تیرے ابراہیم علیہ السلام دے اسماعیل علیہ السلام دے سنت ادا کی بدلے جو مشکلات پریشانیاں دکھ مصیبتیں ہر بندے جو مشکلات حل فرما. مشکل کشا کے واسطے کرم کر خدا کے واسطے. بندہ تو گناہ گار ہے تو رحمان ہے میرے مولا. بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے میرے مولا. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. خدایا باحق بنی فاطمہ کے برسول ناصر فاطمہ وردا و تمرا سنی و قبول جن لوگوں نے حصے ملائے ان کے لیے خصوصی دعا کر دیں. جڑے بندے نے حصہ ملایا نثار ویلفیئر ٹرسٹ والوں کے جمال کھارے فصلیں برکت عطا فرماوے نظر کرم فرماوے میرے مولا. جو مشکلات ہیں پریشانیاں دکھ مصیبتیں ہیں اپنے حبیب دو صدقہ یہ اسماعیل علیہ السلام دو صدقہ میرے مولا نظر کرم فرماوے. سبھی گوشت تقسیم کرتے ہیں انشاءاللہ. یہ گوشت تقسیم کر رہے ہیں پورے بچے کا جو ہے ہم تقسیم کر رہے ہیں. تو جس طرح بچے آئے ہوئے ہیں سب کو دیں گے جو نصیب میں ہوگا وہ مل جائے گا. بس اللہ تعالیٰ یہ قربانی نصیب کرے. جنہوں نے حصہ ملایا اللہ پاک ان کا قبول کرے. بڑا دن ہے آج ماشاءاللہ. بہت سارے لوگ آئے ہوئے دیکھیں سب لوگ غریب ہیں کوئی بھی نہیں ہے. کچھ کام کرنے والے بھی آئے ہوئے تھے تو وہ بیٹھے ہیں ان کو علیحدہ دیں کیونکہ وہ جو نا سارا دن انہوں نے محنت کی ہے تو ان کو بھی ان سے بچیں گے. بھائی
ماشاء اللہ سے بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہے. تقریباً ہر بندے تک پہنچ رہے ہیں. ہر گھر میں سے ہر گھر میں سے ایک ایک جو ہے نا وہ ہے بچائے ہوئے سب کو جلد دے دیں گے. تو تقریباً تیسرا حصہ جو ہے نا وہ جو گوشت کا وہ چل گیا ہے. تو ابھی بھی جو ہے نا دیکھیں بہت سی عوام آئی ہوئی ہے تو سب کو انشاءاللہ دیں گے. سب لوگ آ رہے ہیں لے کے جا رہے ہیں. اچھا یہ اوجری اور یہ جو ہے نا یہ بھی مکس کر کے دیتے ہو اوجری وغیرہ وہ مکس کر دو نا چلو چلو دے دینے. تو جی یہی گوشت ہمارا بچ گیا ہے. تو باقی ہم نے سارا کا سارا تقسیم کر دیا ہے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے تقسیم ہوا ہے. کوئی خالی نہیں گیا. تو ابھی بھی گوشت ہمارا بچ گیا ہے. جی سب لوگوں نے شاپروں میں لے کے جو انہوں نے اپنے وہ لیے ہوئے تھے کپڑے وغیرہ غریب تھے یتیم تھے جو بھی تھے نا سب آئے ہیں ان کو تقسیم کر دیا. جی جو یہ بچہ ہوا ہے نا یہ بھی ابھی دیکھیں کچھ کو دے رہے ہیں کچھ باقی رہ گئے تو ان کو بھی دیں گے انشاءاللہ. ویڈیو کا بھی یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. اللہ پاک ان کی دعوت قبول کرے. دعوت نہیں قربانی ہے. بھول گئی ہوں. تو اللہ تعالیٰ جو جن لوگوں نے حصے ملائے جن لوگوں نے حصہ ملایا ہے تو ماشاءاللہ ان کا حصہ اللہ پاک قبول کرے. جی بالکل. تو ابھی جو ہے نا ویڈیو کا بھی یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں. ہم نے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.